अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व बाद। आज इंशाल्लाह हम एक ऐसी हदीस देखेंगे जिनमें ये ज़िक्र है कि कोई शख्स फौत हो गया, इंतकाल कर गया और उसके ज़िम्मा रोज़े थे, तो अब उन रोज़ों को कौन रखेगा। तो सबसे पहले हदीस देखते हैं। अन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा क़ालत क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन मात व अलैहि सियाम साम अन्हु वलियुहु रवाहुल बुखारी। सही बुखारी की हदीस है, हदीस नंबर 1952। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा हदीस की राविया हैं, कहती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स इंतकाल कर गया और उसके ऊपर रोज़े थे, तो उसके इंतकाल के बाद वो रोज़े उसके औलिया या उसके वारिसीन रखेंगे। ये सही बुखारी की हदीस है। तो हदीस आपके सामने रख दी गई है। अब आइए इसी हदीस की रोशनी में रमज़ान के रोज़े के मसले को इसी तनाजुर में देखते हैं। देखिए, रमज़ान में अगर कोई शख्स किसी उज़्र की बिना पर रोज़े नहीं रख रहा था और वो फ़िदिया भी नहीं दे रहा था, क्योंकि उसका प्लान ये था कि वो बाद में रोज़ा क़ज़ा करेगा, क्योंकि वो अपने आप को इसका अहल महसूस कर रहा था, लेकिन बाद में वो रोज़ा क़ज़ा ना कर सके और फौत हो जाए, इंतकाल कर जाए, तो अब जो उसके ज़िम्मा ये रोज़े थे उसका क्या बनेगा। बाद में इसके वारिसीन इन रोज़ों को रखेंगे या नहीं रखेंगे, क्या मसला है। तो देखिए, इस तरह के लोगों की कुल 3 अलग अलग किस्में हो सकती हैं और इन तीनों किस्मों के एतबार से हर किस्म का मसला अलग होगा। आइए तीनों को देखते हैं। सबसे पहली किस्म ऐसे लोगों की हो सकती है जो रमज़ान में किसी उज़्र की बिना पर रोज़े छोड़ दिए, क़ज़ा का इरादा था, लेकिन इससे पहले कि उनको क़ज़ा करने का मौका मिले वो फौत हो गए। यानी रमज़ान का रोज़ा नहीं रखा किसी उज़्र की बिना पर, बाद में क़ज़ा करने का पुख्ता इरादा था, लेकिन रमज़ान पूरा होते होते उनकी वफ़ात हो गई, उन्हें क़ज़ा करने का मौका ही नहीं मिला। तो ये वो लोग हैं जिनके रोज़ों की ना अब क़ज़ा की ज़रूरत है और ना ही उसके बदले में खाना खिलाने की ज़रूरत है। क्यों? वजह यह है कि इनको मौका मिला ही नहीं, क्योंकि ये रोज़ा छोड़ रहे थे और इरादा था कि उसको पूरा करेंगे, तो बाद में जब वो वक्त आता तो क़ज़ा इन पर वाजिब होती, लेकिन बाद में वो वक्त आया ही नहीं। यानी क़ज़ा इन पर वाजिब हो जाए ऐसा वक्त आया ही नहीं, और ना ये शक्ल बनी कि क़ज़ा का वक्त आ गया लेकिन बीमार पड़ गए किसी वजह से और इताम की नौबत आ गई, खाना खिलाने की नौबत आ गई, तो उसका भी मौका नहीं मिला। तो ना क़ज़ा का मौका मिला और ना क़ज़ा की जगह पे खाना खिलाने का मौका मिला, किसी चीज़ का कोई मौका नहीं मिला, बल्कि ये आदमी वक्त से पहले फौत हो गया, इंतकाल कर गया, दुनिया से चला गया। तो ऐसे लोगों के बारे में सही बात यह है कि इनके रोज़ों की ना क़ज़ा करने की ज़रूरत है और ना ही इन रोज़ों के बदले में इताम की यानी खाना खिलाने की ज़रूरत है। तो ये पहली किस्म हुई उन लोगों की जिन्होंने रमज़ान में किसी उज़्र की बिना पर रोज़ा छोड़े और इरादा की बाद में पूरा करेंगे, लेकिन पूरा नहीं कर सके, उससे पहले फौत हो गए। तो उनके वारिसीन को, उनके रिश्तेदारों को फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इन पर ना क़ज़ा है ना ही उनकी तरफ से खाना खिलाने की ज़रूरत है। ये पहली किस्म पर बात हुई। आगे बढ़ते हैं। दूसरी किस्म उन लोगों की है जिन्होंने रमज़ान में किसी उज़्र की बिना पर रोज़े छोड़ दिए और प्लान ये था कि रमज़ान के बाद हम उसको क़ज़ा करेंगे। रमज़ान के बाद इनको क़ज़ा का मौका मिला, लेकिन इन्होंने क्या किया कि इन रोज़ों की क़ज़ा में ताख़ीर की, क़ज़ा को थोड़ा डिले कर दिया, मुअख़्ख़र कर दिया, मनसूख़ नहीं किया। यानी ये नहीं सोचा कि अब हम क़ज़ा ही नहीं करेंगे, प्लान था, इरादा था, लेकिन थोड़ी सी ताख़ीर कर दी। लेकिन हुआ ये कि मुअख़्ख़र करने के बाद अचानक इनका इंतकाल हो गया। तो अब मसला ये हो गया कि इनकी रोज़ों का क्या करेंगे। तो इसके बारे में उलमा की 2 राय है, कई राय है, लेकिन 2 राय बहुत मशहूर है। पहली राय है कुछ उलमा की कि देखिए, ऐसे शख्स के रोज़ों की क़ज़ा नहीं की जाएगी, कोई नहीं करेगा उनकी क़ज़ा, इल्ला ये कि वो नज़र के रोज़े हों, रमज़ान के रोज़े ना हों। तो एक राय ये है कि अगर रमज़ान के रोज़े नहीं है, नज़र के रोज़े, किसी ने नज़र मानी थी कि मेरा काम हो गया तो मैं रोज़े रखूँगा, उसका काम हो गया, रोज़ा रखने का मौका मिला फिर भी नहीं रखा और उसका इंतकाल हो गया, तो उसके वारिसीन उसके ये रोज़े रखेंगे। ये पहली राय है। यानी ये सिर्फ नज़र के रोज़े में ये गुंजाइश देते हैं कि मरने वाले के वारिसीन उसका रोज़ा रख लेंगे, लेकिन रमज़ान के रोज़े के बारे में कहते हैं कि नहीं, रमज़ान के रोज़े अगर इस अंदाज से छूट गए तो रमज़ान के रोज़े को उनके वारिसीन नहीं अदा कर सकते। ये पहली राय है, लेकिन ये राय दुरुस्त नहीं है। दूसरी जो राय है वही दुरुस्त है। दूसरी राय उलमा की जो है वो ये कि हम इस बारे में नज़र के रोज़ों में और रमज़ान के रोज़ों में कोई फ़र्क नहीं करेंगे। यानी जिस तरह से नज़र के रोज़े में हम ये मानते हैं कि एक आदमी ने नज़र मानी और ये कहा कि मेरा काम पूरा हो गया तो मैं रोज़े रखूँगा, काम पूरा हो गया
اور پھر اس کو موقع ملا روزہ رکھنے کا لیکن اس نے روزے نہیں رکھے، فوت ہو گیا، تو اب سب مانتے ہیں کہ اس کے اولیاء، اس کے وارثین اس کے نظر کے روزے رکھیں گے۔ تو دوسرے جو علماء ہیں ان کا کہنا ہے کہ اسی طرح سے رمضان کے روزوں کا بھی مسئلہ ہوگا، یعنی رمضان میں کسی شخص نے روزے چھوڑ دیے کسی عذر کی بنا پر، اور ارادہ یہ تھا کہ رمضان کے بعد ہم قضا کریں گے، اور رمضان کے بعد اس کو قضا کا موقع ملا لیکن اس نے تاخیر کیا اور اسی دوران فوت ہو گیا، تو اب نظر کی طرح سے یہاں بھی اس کے وارثین اس کے روزے رکھیں گے۔ یہی بات صحیح ہے۔ اب ان کے دلائل بھی سمجھ لیں۔ ان کی دلیل وہی حدیث ہے جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص فوت ہو گیا اور اس پر روزے ہوں تو اس کے اولیاء روزے رکھیں گے۔ تو اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی کوئی تفریق نہیں کی ہے کہ نظر والا روزہ ہو یا غیر نظر والا ہو۔ اچھا، جن لوگوں نے نظر والے روزے کی بات کی ہے ان کا کہنا یہ ہے کہ اس حدیث میں گرچہ نظر یا رمضان کے روزوں کی بات نہیں ہے، لیکن ایک دوسری روایت ملتی ہے کہ ایک عورت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے رشتہ داروں میں سے کسی کا انتقال ہو گیا، ان پر نظر کے روزے تھے، تو کیا میں انہیں پورا کروں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں پورے کرو۔ تو جو نظر والی خاص بات کہتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ دیکھو اس حدیث میں نظر کی بات آ گئی، اس لیے ایسی ساری حدیثیں جو عام ہوں گی ان کو نظر پر محمول کریں گے، لیکن جو دوسری طرف کے علماء ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ ایک خاص واقعہ ہے، یہ ایک خاص عورت کا واقعہ ہے، اس واقعے کو لے کر ہم ان عام حدیثوں کو مقید نہیں کر سکتے ہیں، اور یہی بات مناسب لگتی ہے کہ نظر والا واقعہ ایک خصوصی واقعہ، خاص واقعہ ہے، اور یہ جو حدیثیں ہیں وہ بہت ہی عام حدیثیں ہیں۔ اور اس بات پر بھی غور کیجئے کہ اس معاملے میں نظر کے روزے اور رمضان کے روزے دونوں کا معاملہ یکساں دکھتا ہے۔ نظر کا مسئلہ ہے کہ ایک آدمی نے اپنے اوپر روزہ واجب کر لیا، بعد میں موقع ملا اور وہ نہیں رکھ سکا، تو اب کہا جا رہا ہے کہ اس کے وارثین اس کو رکھیں گے۔ اب یہی معاملہ تو روزوں کا بھی بنتا ہے کہ ایک آدمی نے رمضان میں افطار کیا، بعد میں اس کو روزے قضا کرنے تھے، تو جس طرح سے نظر میں روزہ اس کی گردن پر سوار تھا، ایسے ہی رمضان کا روزہ بھی تو اس کے لیے قرض ہو گیا، تو دونوں روزے کی عبادت ہے اور دونوں قرض ہو گیا، تو دونوں میں کیا فرق ہے؟ وہاں پر اگر یہ کہہ دیا گیا کہ نظر والے روزوں کی قضا وارثین کریں گے تو رمضان کے روزوں کے مسئلے میں بھی یہی بات کرنی چاہیے۔ تو یہی بات صحیح ہے کہ جس طرح سے نظر کے روزے میں میت کی طرف سے اس کے وارثین روزے رکھتے ہیں، ایسے رمضان کے قضا والے روزے میں بھی میت کے وارثین اس کے روزے رکھ سکتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ تیسری قسم ان لوگوں کی ہے جنہوں نے رمضان میں کسی عذر کی بنا پر روزے چھوڑ دیے، اب ان کا پلان تھا کہ رمضان کے بعد ہم اس کو قضا کریں گے، لیکن رمضان کے بعد ان کو قضا کا موقع ملا تو انہوں نے قضا نہیں کیا، بلکہ قضا کو مؤخر بھی نہیں کیا بلکہ منسوخ کر دیا، یعنی اس کو ملتوی بھی نہیں کیا کہ بعد میں ہم قضا کریں گے، بلکہ منسوخ کر دیا، یعنی یہ پلان کر لیا کہ اب ہم قضا ہی نہیں کریں گے، ایسا انہوں نے منہ سے بول دیا، یا یہ کہ پورا وقت گزرتا گیا، سالوں سال گزرتا گیا، ان کا یہی معمول بن گیا، یعنی اپنے عمل سے، اپنے تعامل سے یہ اشارہ دے دیا کہ اب یہ قضا کرنے والے نہیں ہیں۔ تو اس قسم کے جو لوگ ہوں گے ان کے روزے جو تھے ان کی قضا ان کے وارثین نہیں کریں گے، کیونکہ اس بندے کے اندر وہ نیت تھی ہی نہیں، اس نے موقع پایا، کئی موقع پایا اور اس کو بالکل گنوا دیا، اس لیے اس کی طرف سے قضا نہیں کریں گے۔ تو یہ مسئلے کی وضاحت تھی کہ اگر کسی شخص پر رمضان کے روزے باقی تھے، وہ پورا نہیں کر پایا، فوت ہو گیا، تو اس کے وارثین اور اولیاء اس کی طرف سے روزے رکھ کے یہ فرض پورا کریں گے۔ آخر میں ایک مسئلے کی اور وضاحت کر دوں، وہ یہ کہ کچھ لوگ بہت ہی عجیب و غریب سوال کر لیتے ہیں۔ مثلا کچھ لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ ایک آدمی رمضان میں روزے رکھ رہا تھا، برابر رکھ رہا تھا، اس نے 20 رمضان تک روزے رکھا اور 20 رمضان کے بعد اس کا انتقال ہو گیا، تو 10 روزے جو بچ گئے تو اس کا کیا کریں گے؟ کیا اس کے مرنے کے بعد کوئی اور 10 روزے رکھے گا؟ تو میرے بھائی یہ مسئلہ بالکل ہی الگ تھلگ ہے، کیونکہ یہاں آدمی ایسے روزوں کا مکلف ہی نہیں ہے، کیونکہ آدمی جب فوت ہو گیا تو اب اس کے کندھے پر کوئی عبادت نہیں رہے گی۔ ہم جو مسئلہ بات کر رہے تھے وہ یہ کہ ایک آدمی رمضان کے روزے نہیں رکھا اور اس کا پلان تھا کہ اس کو رکھنا ہے، یعنی اس کے گردن پر ان روزوں کا قرض تھا، لیکن یہ جو مسئلہ ہے نا کہ ایک آدمی 20 دن گزار کے مر گیا اور روزے رکھ رہا تھا بیچارہ، اس کے گردن پہ کوئی قرض نہیں تھا، اب اس کی موت ہو گئی، اس کی سانس رک گئی، تو اب اس کے بعد کا جو دن ہے یہ اس کا ذمہ دار نہیں ہے، یہ عبادت اس پر فرض ہی نہیں ہوئی، اس کا مکلف ہی نہیں ہے، اس لیے نہ وہ اس کا ذمہ دار ہے نہ اس کے ولی ایسے روزوں کی قضا کریں گے۔ ہم جو بات کر رہے ہیں، ہم جو مسئلہ اٹھا رہے ہیں وہ یہ کہ ایک آدمی فوت ہو گیا اور اس کے کندھے پر روزے تھے، تو ان کی قضا کیسے ہوگی؟ وہ مسئلہ آپ کے سامنے واضح کر دیا گیا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کی روشنی میں زندگی گزارنے کی توفیق دے، آمین۔